بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران اسلام، نوجوان ساتھیو، خواتین ملت، قرآن مجید میں اللہ تعالی نے سارے انبیاء کو بھیجنے کا جو مقصد بیان کیا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، کہ ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا، ان کا پیغام یہ تھا کہ اللہ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو. تو ہر رسول کا بنیادی مقصد توحید کو قائم کرنا اور شرک اور اس کے وسائل کو ختم کرنا. بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو دور حاضر میں انجام دی جاتی ہیں، بسا اوقات انجام دینے والی یہ چیزیں انسان کو شرک میں مبتلا کرتی ہیں، شرک تک پہنچاتی ہیں. انہی چیزوں میں سے یا انہی مسائل میں سے ایک مسئلہ برکت کا ہے. ہر انسان کی تمنا ہوتی ہے، اس کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں خیر ہو، برکت ہو اور کامیاب زندگی دنیا اور آخرت میں وہ بسر کرے. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ انسان جہاں بھی اس کو امید ہوتی ہے کہ یہاں سے برکت مل سکتی ہے، حاصل ہو سکتی ہے، تو وہ اس کے حصول کے لیے کوشاں رہتا ہے اور جدوجہد کرتا ہے. تو ایسے لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ سب سے پہلی چیز جس کا علم ہونا چاہیے کہ برکت صرف اللہ تعالی کی ذات عطا کر سکتی ہے. برکت دینے والا، برکت لانے والا، خیر عطا کرنے والا اللہ تعالی ہے. اللہ تعالی کے علاوہ دنیا کا کوئی انسان، کوئی ولی، کوئی رسول اور دنیا کی کوئی اور چیز کسی انسان کو برکت عطا نہیں کر سکتی. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ والبرکت من اللہ، کہ جتنے خیرات، جتنی برکتوں کا نزول ہوتا ہے، وہ برکتیں، وہ خیرات ساری کی ساری رب کی ذات کی طرف سے آتی ہیں. اللہ کے علاوہ کسی اور سے برکت کا صدور ناممکن ہے، برکت نہیں آ سکتی. اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالی کی ذات سے، مبارک لنا فیما اعطیت، کہ اللہ جو کچھ تو ہم کو عطا کرتا ہے، جو کچھ تو ہم کو دیتا ہے، اس میں برکت عطا کر. تو گویا کہ برکت اللہ تعالیٰ کی ذات ہی عطا کرتی ہے، اللہ کی ذات کے علاوہ کوئی اور برکت عطا نہیں کر سکتا، برکت دے نہیں سکتا. البتہ اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزوں میں برکت رکھی ہے، وہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے برکت کے لیے اسباب بنایا ہے، ان چیزوں کو اسباب بنایا گیا ہے. برکت دینے والا تو اللہ، لیکن کچھ چیزیں جن میں اللہ تعالی نے اپنی برکت نازل کی ہے، اپنی برکت رکھی ہے، تو ان چیزوں کو سبب بنا کر اگر کوئی اللہ کی ذات سے برکت حاصل کرنا چاہے تو شریعت میں جن چیزوں کو سبب بتایا گیا ہے ان کو سبب بنا کر انسان اللہ کی ذات سے برکت حاصل کر سکتا ہے. وہ اسباب کیا ہیں، وہ چیزیں کیا ہیں؟ قرآن اور حدیث میں بہت ساری چیزوں کا ذکر ملتا ہے. سب سے پہلی چیز
پیاری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ، اللہ کے نبی علیہ السلام کی ذات مبارکہ بابرکت تھی، اللہ تعالی نے آپ کو حصول برکت کے لیے سبب بنایا تھا، اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ صحابہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے برکت حاصل کیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام اپنے بال کبھی نکال دیتے، بال مون دیتے حج یا عمرے کے موقع پر، تو کوئی بال نیچے نہیں گرتا تھا، صحابہ ان بالوں کو برکت کے حصول کے لیے حاصل کر لیا کرتے تھے۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، آپ کی زندگی کے بعد ایک بال باقی تھا جو تابعین کو دکھایا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ میں اس بال سے برکت حاصل کرتا ہوں۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح مسلم کی روایت ہے، ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آرام فرما رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے پسینہ نکل رہا تھا، پسینہ آ رہا تھا۔ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے اس پسینے کو اکٹھا کیا، جمع کیا، اچانک پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیدار ہوتے، آپ نے سوال کیا، پوچھا کہ اے ام سلیم یہ تم کیا کر رہی ہو؟ کہا کہ یا رسول اللہ میں آپ کے پسینے کو اکٹھا کر رہی ہوں، اس سے ہمیں خیر حاصل ہوگا، ہمارے بچوں کے تبرک کے لیے میں اس کو اکٹھا کر رہی ہوں، جمع کر رہی ہوں، اور بعض روایت کے الفاظ ہیں کہ میں اس پسینے کو خوشبو میں ملاؤں گی تو اس کی خوشبو مزید بڑھ جائے گی، خوشبو میں اضافہ ہو جائے گا۔ تو ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے برکت حاصل کیا کرتی تھی۔ نبی علیہ السلام نے ایک مرتبہ، ایک صحابی نے دیکھا کہ آپ کے جسم پر پھٹے پرانے کپڑے ہیں، گئے نیا لباس خریدا، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس غرض سے عطا کیا، اس غرض سے دیا کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس لباس کو استعمال کر لیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے ابھی اس لباس کو پہنا تھا، آپ نے زبطن کیا تھا کہ ایک اور صحابی آئے، اور صحابی کہنے لگے کہ یا رسول اللہ یہ آپ کا لباس بڑا بہترین ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنا یہ لباس مجھے دے دیں، مجھے عطا کر دیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے وہ لباس اس صحابی کو دے دیا، صحابہ نے ملامت کی، کہا کہ اللہ کے نبی علیہ السلام اس لباس کے محتاج تھے، آپ کو ضرورت تھی، اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام کسی سائل کو رد نہیں کرتے، اس کے باوجود تم نے وہ لباس نبی علیہ السلام سے مانگ لیا، طلب کر لیا۔ وہ صحابی کہنے لگے کہ میں نے اس کو پہننے کے لیے، استعمال کرنے کے لیے نہیں مانگا ہے، بلکہ میں نے اس لباس کو اپنے کفن کے لیے مانگا ہے، کہ قبر میں جاؤں گا میں وصیت کر دوں گا کہ میرے انتقال کے بعد، غسل دینے کے بعد مجھے کفنانے کی ضرورت پیش آئے تو کفنانے کے لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا استعمال شدہ وہ لباس میرے کفن کے لیے استعمال کر لیا جائے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام وضو کرتے، آپ کے وضو کے پانی پر صحابہ لڑ پڑتے تھے، اس کے حصول کے لیے، اس کو حاصل کرنے کے لیے۔ سہیل ابن عامر صلح حدیبیہ کے موقع پر جو کافر کفر کی حالت میں تھے، وہ آتے ہیں، صحابہ کو دیکھتے ہیں، اس کے بعد اپنی قوم کے لوگوں کے پاس واپس جاتے ہیں، تو قوم کے لوگوں سے کہا کہ میں نے کسی بادشاہ کے درباریوں کو اتنی تعظیم کرتے بادشاہ کی نہیں دیکھا جتنی تعظیم پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ السلام گفتگو کرتے ہیں تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی گفتگو کو خاموشی کے ساتھ سنتے ہیں، اتنی خاموشی کے ساتھ گویا کہ ان کے سروں پر پرندہ بیٹھا ہوا ہے، اور
آدمی نبی علیہ السلام کی طرف نظر اٹھا کر دیکھنے کی جرات نہیں کرتا، اور آپ وضو کرتے ہیں، آپ کے وضو کے پانی کو نیچے گرنے نہیں دیتے، نیچے گرنے سے پہلے صحابہ اس وضو کے پانی کو حاصل کر لیتے ہیں، لے لیتے ہیں اور اپنے جسم پر، اپنے سروں پر اس پانی کو مل لیتے ہیں۔ تو گویا کہ معلوم یہ ہوا کہ صحابہ نبی علیہ السلام کے لباس سے، آپ کے پسینے سے، آپ کے جسم سے جو چیزیں متصل ہوتی تھی، ان سے اللہ کے نبی علیہ السلام کی ساری چیزوں سے برکت حاصل کیا کرتے تھے اور حصول برکت کا ذریعہ سمجھا کرتے تھے۔ لیکن کیا یہ چیزیں نبی علیہ السلام کی زندگی کے بعد بھی باقی ہیں؟ آج ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے ولایات میں، بہت سارے شہروں میں دعویٰ کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ فلاں جگہ نبی علیہ السلام کا موئی مبارک ہے، فلاں جگہ آپ کا لباس ہے، فلاں جگہ آپ کی ٹوپی ہے، اور بہت ساری چیزیں اللہ کے نبی علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے کہی جاتی ہے کہ یہ آپ کا جوتا ہے، آپ کے نعلین ہیں، آپ کا بال ہے، آپ کا لباس ہے، آپ کا پیٹا ہے، اور بسا اوقات عوام میں ان چیزوں سے برکت حاصل کرنے پر ابھارا جاتا ہے۔ تو کیا واقعی نبی علیہ السلام کے جوتے یا آپ کا لباس آج بھی پایا جاتا ہے، آج بھی موجود ہے؟ میرے دوستو، اللہ تعالیٰ کے حکمت دیکھیے کہ جب تک نبی علیہ السلام باحیات تھے آپ کی چیزیں محفوظ تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو صحابہ اپنے ساتھ جو چیزیں تھیں، وہ صحابہ اپنے ساتھ مرنے کے بعد کفن میں لے جایا کرتے تھے۔ معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہ نے وصیت کی، اپنے ساتھیوں سے کہا کہ میرے پاس نبی علیہ السلام کا ایک بال ہے، جب مجھے کفنانا یہ بال میرے کفن میں رکھ دینا، میرے کفن میں رکھ دینا، تو جتنے صحابہ ان کے پاس اگر اللہ کے نبی علیہ السلام کی کوئی چیز پائی جاتی تھی، چاہے بال ہو یا آپ کا لباس ہو یا کوئی اور چیز، صحابہ بسا اوقات وصیت کر دیتے تھے کہ کفنانے کے بعد اس کو کفن میں استعمال کر لینا۔ تو صحابہ ان چیزوں کو استعمال کیا کرتے، اور اگر کچھ اور بھی چیزیں ضائع تھی، پائی جاتی تھی، تو وہ ختم ہوتی گئیں، گم ہوتی گئیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے تاکہ لوگوں کو شرک سے بچایا جا سکے، شرک سے محفوظ کیا جا سکے۔ نبی علیہ السلام نے ایک انگوٹھی بنائی تھی اور انگوٹھی پر نقش تھا محمد رسول اللہ، اللہ کے نبی علیہ السلام اس کو بطور مہر کے استعمال کیا کرتے تھے، بادشاہ کے پاس خطوط بھیجتے تو نبی علیہ السلام اخیر میں مہر کے طور پر استعمال کرتے۔ یہ انگوٹھی جب تک آپ باحیات رہے آپ کے پاس تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا تو نبی علیہ السلام کے انتقال کے بعد یہ انگوٹھی استعمال کیا کرتے تھے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد اس انگوٹھی کو استعمال کرتے تھے خلیفہ وقت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، ان کے بعد یہ انگوٹھی عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھی۔ عثمان ابن عفان اس انگوٹھی کو پہن کر ایک مرتبہ کنویں کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، پتھر پر بیٹھے ہوئے تھے اور انگوٹھی سے کھیل رہے تھے کہ اچانک انگوٹھی انگلی سے نکل کر کنویں میں گر پڑتی۔ عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا افسوس ہوا کہ انگوٹھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کنویں میں گر گئی ہے، کنویں میں چلی گئی ہے۔ 3 دن تک مسلسل تلاش کیا، کنویں کا پانی خالی کیا گیا، لیکن انگوٹھی نہیں ملنی تھی، نہیں ملی انگوٹھی، نہیں ملی۔ پانی خالی کرنے کے بعد 3 دن تک مسلسل تلاش کیے جانے کے بعد انگوٹھی عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل نہیں ہو سکی۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ صحابہ کی زندگی یا تابعین یا اس کے بعد کی زندگی کے ساتھ بہت کم عرصے میں، بہت کم مدت میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے آثار ختم ہوتے گئے۔ اگر کوئی آج دعویٰ کرتا ہے کہ یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس ہے، آپ کا بال ہے،
یا آپ سے منسوب چیزیں ہیں تو اس دعوے کی صحت کے لیے دلیل چاہیے، سند چاہیے، بغیر سند بغیر دلیل کے کوئی بھی دعویٰ ناقابل قبول ہے۔ اور ایک اور ناحیے سے بھی آپ غور کریں کہ نالین جس کا دعویٰ کیا جاتا ہے وجود کا، یہ ایک جگہ نہیں بلکہ بسا اوقات ہندوستان کے کئی شہروں میں، بنگلہ دیش کے کئی شہروں میں، پاکستان کے کئی شہروں میں اور ترکیہ کے کئی شہروں میں کہا جاتا ہے، ترکیہ میں، انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں اور پتہ نہیں کتنے ممالک میں کہا جاتا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے نعلین مبارک پائے جاتے ہیں۔ ذرا یہ تو بتائیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آخر کتنے نعلین استعمال کرتے تھے، کتنے جوتے، کتنے چپل آپ کے پاس پائے جاتے تھے، جبکہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے گھر میں بسا اوقات کھانے کے لیے کوئی چیز نصیب نہیں ہوتی، کئی کئی دنوں تک چولہا نہیں جلتا تھا، کھجور اور پانی پر اتفاق کر لیا کرتے تھے۔ ایسی حالت میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اتنے نعلین استعمال کریں، یہ بعید چیز ہے، عقل سے خارج ہے، کوئی عقل اس کو تسلیم نہیں کرتی۔ موئے مبارک کے بارے میں بھی دعویٰ کیا جاتا ہے، تو غرض ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جو آثار ہیں وہ آپ کی زندگی، صحابہ اور تابعین کی زندگی کے ساتھ ختم ہو چکی ہے۔ اب اگر کوئی دعویٰ کرتا ہے تو یہ دعویٰ جھوٹا تسلیم کیا جائے گا۔ اسی لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ ان چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ اور بھی اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کے علاوہ بہت ساری چیزوں کو برکت کا ذریعہ اور سبب بنایا ہے۔ انشاءاللہ کل میں آپ کے سامنے ان چیزوں کو رکھنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو توحید پر عمل کرنے اور اپنے آپ کو شرک سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جب تک زندہ رکھے ایمان اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔